अस्सलाम वालेकुम। आज 2 मुहर्रम उल हराम है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का काफिला और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में पहुंच चुके। आज का जो दिन मंसूब है ये बेसिकली इस चीज़ के साथ है कि 2 मुहर्रम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में पहुंचे थे। वो सफ़र मुकम्मल हुआ था जो 28 रजब को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीना से शुरू किया था। मदीना से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मक्का के लिए सफ़र शुरू किया था और फिर मक्का से हज का सफ़र, हज का इरादा इमाम हुसैन ने तब्दील करके और यहाँ का रुख कर लिया। आज वो दिन है जिस दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यहाँ इस सरजमीन पे पहुँच कर पूछा था कि इस जगह का नाम क्या। तो पूछने में बताया गया इमाम हुसैन को कि नैनवा। फिर पूछा गया कि इस जगह का नाम और कोई, तो बताया गया कि मारिया। फिर पूछा गया कि और कोई नाम, तो बताया गया कि करबला। और जैसे ही करबला कहा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि यही वो जगह है जहाँ पर हमने रुकना है। यहाँ पर रुकने की आज इस दिन करबला में जो एक और चीज़ इमाम हुसैन ने समझाई, जो इमाम हुसैन ने बताई, जो वहाँ का एक वाक़या है, वो बताने से पहले मैं एक चीज़ आपको याद दिलवा दूँ कि कल हम लोग जो बात कर रहे थे वो बात थी कि इमाम क्या होते हैं। तो आज आप लोगों को इस सारी बात करने से पहले मैं एक छोटी सी चीज़ याद दिलवाना चाहूँगा कि ये वक्त के इमाम हैं जो उधर मौजूद हैं, करबला के अंदर जो पहुँचे हैं, ये वक्त के इमाम हैं। और वक्त का इमाम कौन होता है ये कल हम इसके ऊपर तफसीली एक गुफ्तगू जो है पहले से कर चुके हैं। फिर उसको मैं एक खुलासा, उसका समरी उसकी मैं कर देता हूँ कि वक्त का इमाम वो होता है जो आका करीम सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को उसी तरह से ये इम्प्लीमेंट हो रहा है उसको चेक कर रहा होता है, जो उस दीन का वारिस होता है, जो हजूर पाक के ऊपर अल्लाह पाक ने जो किताब नाजिल की उसके जो अहकाम है उसके अंदर वक्त का इमाम जो होता है उस हर चीज़ को चेक कर रहा होता है कि खिलाफत अपने सही सिस्टम के मुताबिक चल रही है, फाइनेंस अपने उसी सिस्टम से चल रहा है, ज़कात जो भी इस्लाम के मामलात हैं वो सारे उसी मुताबिक चल रहे हैं। ये वक्त का इमाम देखता है। और वक्त का इमाम ये भी देखता है कि दीन को किस चीज़ से बैरूनी या अंदरूनी खतरात है। ये सब कुछ वक्त का इमाम अल्लाह के दीन का प्लेनेट अर्थ के ऊपर वारिस होता है। अब वो वक्त का इमाम आ जाता है करबला के अंदर। अब करबला के अंदर आके, क्योंकि उसने सिखाना है आपको, ये 10 दिन बेसिकली फिलॉसफी के 10 दिन है। आपको पूरा दीन हुसैन ने सामने यूं रख कर समझा दिए, प्रैक्टिकल। जिस तरह से आप पूरा साल पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद आप एग्जाम्स देते हैं, एग्जाम्स देने के बाद एक दिन का प्रैक्टिकल होता है सिर्फ, जो आपने प्रैक्टिकल करके दिखाना होता है, जस्टिफाई करनी होती है कि हमें ये थ्योरी समझ आ गई है, हमें डिग्री समझ आ गई है। तो इसी तरह से ये भी यहाँ पर इमाम हुसैन ने दीन का बेसिकली प्रैक्टिकल करके आपको दिखाया है कि इस तरह से दीन इम्प्लीमेंट करना होता है, फॉलो करना होता है। जो हजूर पाक ने दीन बताया उसको यूँ इम्प्लीमेंट करना। अब जैसे ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला पहुँचते हैं तो यहाँ पर उतरते ही पहली बात ये पूछते हैं कि ये ज़मीन किसकी है। उसकी पूछने की वजह है क्या? उसकी पूछने की वजह पीछे ये है कि इमाम वक्त के, उनको पता है कि हालात किस तरह के, इन फौजों के आने का मकसद क्या है। 28 रजब को जो इमाम हुसैन करबला से चले, वह मदीना पाक से चले, वो क्यों चले, उसके ऊपर हम लोग कल एक तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि इमाम हुसैन 28 रजब को चले क्यों। क्योंकि आज इमाम हुसैन की आमद है करबला में। आज इमाम हुसैन पहुँच चुके हैं, शहजादा जिसके लिए ये कायनात जिस मैदान के लिए बनाई गई। अल्लाह पाक में कभी यकीन है मुझे इस चीज़ के ऊपर कि जिस टाइम पर इमाम हुसैन ने नीचे करबला का मैदान सजाया होगा, उस टाइम पर रब्बुल आलमीन ने ऊपर फरिश्तों को, हर किसी को कहा होगा कि तुम कहते थे कि इंसान क्या करेगा, ये देखो कि इंसान क्या क्या कर सकता है। क्योंकि अल्लाह से इतना इश्क करना तो मामूली बात तो नहीं है। अल्लाह से दावे तो बहुतों ने किए, मोहब्बतों के, ईमान के, मगर ये कौन सा ईमान है हुसैन का जिसमें शरीयत इजाज़त दे रही है, हुसैन को शरीयत इजाज़त दे रही है कि हुसैन पीछे पलट जाए, हुसैन अपनी जान बचाए। लेकिन ये एक इश्क है जो शरीयत के ऊपर आ गया और इमाम हुसैन को वहाँ पर खड़ा किया हुआ उस इश्क ने कि इमाम हुसैन कह रहे हैं नहीं, अल्लाह की बात जो है वही अटल है, अल्लाह ने जो कानून बताए हैं वही है। तू अगर कह भी रहा है तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, तू नहीं है सही। ये अल्लाह ने कहा है कि अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर करो, मैं कह रहा हूँ। उसने कहा मैं ये कर दूंगा, इमाम हुसैन ने कहा कर दे। उसने कहा मैं बच्चे मार दूंगा, इमाम हुसैन ने कहा मैं खुद उठा के कटवाऊंगा। क्योंकि इससे मैं साबित क्या कर रहा हूँ कि अल्लाह का हुक्म कितना बड़ा है। ये वक्त के इमाम समझा रहे हैं अल्लाह का हुक्म इतना बड़ा है। अच्छा, अब इमाम हुसैन जब करबला में उतरते हैं तो करबला में उतर कर हुसैन पाक अलैहिस्सलाम पता करते हैं कि ये ज़मीन किसकी है। क्योंकि उनको सब जानते हैं कि ये फ़ौजें किस लिए आई हुई हैं, इन फ़ौजों का मकसद क्या है, ये क्या करना चाहती हैं। और उनको ये भी पता है कि अगर हम यहाँ पर शहीद कर दिए जाते हैं तो अल्लाह पाक ने
اس خاندان کو، اس پنجتن پاک کو رب العالمین نے کوثر عطا کی ہوئی، ان کا نام نہیں ختم ہو سکتا، ان کا نام لیوا اللہ پاک نے تا قیامت بنائے ہوئے ہے۔ یہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں انا اعطیناک الکوثر میں بتا دیا کہ اے نبی بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کی۔ تو یہ حضور پاک کے دین کے جو ایک عہدہ ہے اس کو پانی کی صورت میں حسین کا خون دیا جا رہا ہے، تو یہ خون کبھی بھی رائے گاہ نہیں جائے گا، کبھی بھی نہیں بھولا جائے گا۔ امام حسین وقت کے امام ہے اور ان کو اس چیز کا علم ہے۔ اب اس چیز کو جانتے ہوئے وہ زمین کا پوچھ رہے ہیں کہ یہ کس کی ہے، کیونکہ کل کو یہاں پہ لوگوں نے آنا ہے ہماری قبر کی زیارت کرنے کے لیے، اور یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وقت کا امام ایسے ہی کسی کی زمین کے اوپر قبضہ کر لے۔ اب یہاں سے کیا پتہ چلا کہ یہ لوگ مسلمان، ایک بہت بڑا قبضے کا ایک قانون تھا ہمارے ملک پاکستان کے اندر، کسی کی زمین پہ قبضہ کرنا تو قبر بنا دو، اس کے آٹومیٹکلی قبرستان بن گیا، آٹومیٹکلی زمین پہ قبضہ ہو گیا۔ قبرستان کو لوگوں نے کس طرح سے استعمال کیے۔ اب زمین پر آپ قبرستان بھی نہیں بنا سکتے جب تک آپ کو پتہ نہ ہو کہ یہ کس کی ہے، یہ کہاں ہے۔ یہ دین سکھا دیا حسین نے، گھوڑے سے اترتے ہی نیچے کہ آپ کسی کا حق نہیں مارو گے، آپ مر بھی رہے ہوگے تو کسی کا حق نہیں مارو گے، آپ کی لاش بھی کسی کے حق کے اوپر ایسے فضول نہیں پڑی ہوئی ہوگی۔ یہ وہ ٹیچنگز ہیں جو قرآن پاک میں اللہ پاک نے حضور پاک کے ذریعے بتائی ہیں آپ لوگوں کو، اور حسین پریکٹیکل کر کے دکھا رہے ہیں۔ اب امام حسین نے زمین کا پتہ کیا، ایک واقعہ یہ ہو گیا۔ دوسرا واقعہ حسین کا بہت اہم اس دن کا کیا ہے کہ عمر ابن سعد کی فوج آگے بڑھتی ہے، جس فوج کا سپہ سالار ہے جناب حر علیہ السلام۔ یزید کی فوج کے سپہ سالار ہیں اور نام میں کیا لے رہا ہوں ان کا، جناب حر علیہ السلام۔ جناب حر کون ہے؟ آدھی دنیا تو شاید ان کو جانتی ہے، جو نہیں جانتی میں ان کے لیے یہ واقعہ بتا رہا ہوں۔ آج کے دن جب یزید کی فوج امام حسین علیہ السلام کو ملی، اس ٹائم یزید کی فوج پیاسی تھی، اور امام حسین کیونکہ خاندان کے ساتھ سفر کر رہے تھے تو اس وجہ سے پانی امام حسین علیہ السلام کے پاس موجود تھا۔ تو جیسے یہ فوج ملتی ہے، یہ فوج پیاسی ہے، اس کے جانور پیاسے ہیں، اور ان کو پانی کون پلا رہے ہیں؟ وہ جن کا 7 دن کے بعد انہوں نے پانی بند کر۔ یہ حسین نے ایک اور چیز آپ کو سکھا دی کہ آگے دشمن کا پتہ بھی ہو کہ اس نے آپ کے ساتھ دشمنی کرنی ہے، یا آپ اس چیز کو جانتے ہو کہ اس نے آپ کے ساتھ دشمنی کرنی ہے، یا وہ کر چکا ہے۔ کیونکہ یہاں سے پہلے کل جب میں آپ کو بتاؤں گا 28 رجب کو امام حسین نے کربلا کے لیے مدینہ پاک چھوڑا کیوں ہے، تو آپ کو سمجھ آئے گی اس چیز کی کہ امام حسین نے کربلا 28 رجب کو ختم کی ہے، شروع نہیں کی۔ وہ ایک زندگی کا حصہ ہے جو امام حسین نے مدینہ پاک میں گزارا ہے۔ جس وجہ سے امام حسین نے مدینہ پاک چھوڑا ہے وہ کربلا کی اصلی وجہ ہے۔ امام حسین علیہ السلام کو کس طرح سے نیزہ لگا، کس طرح سے تلوار لگی، یہ ایک تکلیف دہ چیز ہے ہمارے لیے، ضروری چیز ہے، مگر وہ وجہ کیا تھی جس کی وجہ سے اس پاک ہستی نے، اس بادشاہ ہستی نے، اس شہنشاہ ہستی نے، اس جنت کی مالک ہستی نے، امام حسین علیہ السلام نے یہ رستہ اختیار کیا، وہ وجہ کیا تھی جس وجہ سے امام حسین نے مدینہ چھوڑا، وہ چیز سمجھنا ضروری ہے۔ کل ہم اس کے اوپر ڈیٹیل میں ڈسکشن کریں گے۔ آج کے لیے جس ٹائم پر امام حسین علیہ السلام کو جناب حر نے روکا، وہ فوج پیاسی تھی، امام حسین علیہ السلام نے پانی پلایا ان کو، اور یہ جناب حر ہیں، ان کو علیہ السلام اس لیے کہتے ہیں کہ حسین نے ایک تو یہ سکھا دیا کہ آپ نے دشمن کے اوپر بھی کس طرح سے رحمت کرنی ہے، دشمن پہ بھی کس طرح سے پانی پلانا ہے۔ یہی اسلام ہے، یہی حضور پاک نے آپ کو بتایا ہے، یہی قرآن پاک کے اندر آیا ہے۔ اس دفعہ آپ کو حسین کو فرقے سے نکل کر فلسفی کو سمجھنا پڑے گا، تبھی آپ سمجھ سکیں گے کہ حسین سے کیا نہیں لے رہے ہم۔ جو چیز لینے کی اپنی زندگی میں ڈالنے کی ہے وہ ہم نہیں لے رہے حسین سے۔ ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم مانتے ہیں حسین کو، ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم بھی عقیدت کرتے ہیں حسین کی، مگر حسین سے کچھ لینا ہے آپ نے، وہ آپ کے دین کا حصہ ہے، وہ آقا نے بتایا ہے جو حسین نے پریکٹیکل کر کے دکھایا ہے۔ اب ایک تو آپ نے دشمن کے اوپر رحم اس طرح سے کرنا ہے، دوسرا امام حسین نے کیا سکھایا کہ یہی جناب حر ہے جو 10 محرم کی صبح امام حسین علیہ السلام کے پاس آتے ہیں اور آ کر امام حسین پاک علیہ السلام سے معافی مانگتے ہیں کہ مجھ سے غلطی ہو گئی کہ میں اس سائڈ پہ تھا، میں آپ کو پہچان نہ پایا، اللہ نے میری آنکھیں کھول دی ہیں، اور اس ٹائم پر جناب حر کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے ہوتے ہیں کہ میں حاضر ہوں، آپ جو مرضی سزا دینا چاہیں، اور جناب حر کے بیٹے بھی ساتھ ہوتے ہیں، اور یہ آ کر امام حسین سے معافی مانگتے ہیں اور امام حسین ان کو معاف کر دیتے ہیں، اور یہ امام حسین کی طرف سے یزیدی فوج کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہو جاتے ہیں۔ امام حسین کو پتہ ہے شام کو امام حسین تو جنت پہ جا رہے ہیں، امام حسین کے ساتھی بھی جنت پہ جا رہے ہیں، یہ تو پتہ لگ گیا ان کو، پھر بھی وہ معاف کر رہے ہیں۔ یعنی کہ اس دنیا، ایک اور چیز آپ کو سمجھا رہے ہیں، یعنی کہ اس دنیا کا کچھ بھی آپ نے ساتھ لے کر نہیں جانا، یہی معاف کر جاؤ، یہی چھوڑ جاؤ،
یہیں پر ہر لانجہ ختم کر کے جاؤ، اس کو معاف کر دیا اور بہت سارے اس کے باب ہیں، مگر ایک باب یہ بھی ہے جو آپ کو سمجھایا ہے امام حسین نے۔ تو یہ جناب حر ہیں جو آج 2 محرم کو امام حسین علیہ السلام کو کربلا کے اندر روک رہے ہیں، اور یہ 2 محرم کا دن ہے جس دن امام حسین کربلا پہنچ چکے ہیں، اور یہ امام ہے وقت کا جو کربلا میں آ گیا ہے، اور یہ امام ہے جو آپ کو سکھا رہا ہے کہ کسی کی زمین پہ ناجائز قبر بھی نہیں بنانی اپنی۔ تو یہ کچھ چیزیں 2 محرم کے حوالے سے ہیں کہ آپ نے یاد رکھنی ہے۔ ہم انشاءاللہ 9 اور 10 محرم کو اس سب کو کہ یہ امام جو کربلا میں آئے ہیں یہ کیا سکھاتے ہوئے ڈیلی بیسس پر جا رہے ہیں، جو ایک میری سوچ ہے وہ میں آپ لوگوں کے سامنے تک رکھنے کی کوشش کروں گا، اور انشاءاللہ اس 1447 ہجری میں جتنا بھی امام حسین علیہ السلام کے اس فلسفے کے اوپر میں ناچیز روشنی ڈال سکوں گا میں ڈالوں گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، انشاءاللہ کل دوبارہ ہماری ملاقات ہوگی۔ حسین اپنی شہادت کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔